गरीबों, ई कॉमर्स नहीं करना, राइट? एक महीने में मिलियनर नहीं बनना, तो ये बिजनेस सीखो। $80 का ये लो, यहाँ पर साबुन डालो, लोगों की गाड़ियाँ वॉश करो। इमेजिन तुम दिन में 100 गाड़ियाँ वॉश करो। दुबई में एक कंपनी खोलो, शाहिद अनवर एक्सपोज। अभी पाकिस्तानी यूट्यूबर के लिए मैंने एक कंटेंट दिया, गाइस शाहिद अनवर जो है एक घर में गाड़ियाँ वॉश करता है, इसका असल काम सामने आ गया है। कब्जा, कंट्रोल, कंट्रोल। गरीबा, आज कुत्ता जी मिला सड़क पे। कुत्ते जी ने कहा शाहिद जी। मैंने कहा जी कुत्ते जी, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुमने हमारी जाति की इंसल्ट की। मैंने कहा क्यों? उसने कहा तुमने पाकिस्तानी इन्फ्लुएंसर को कुत्ता बोला जो अपनी बीवियां दिखाते हैं। उसने कहा शाहिद जी मेरी जिंदगी देखो, इस मौसम में फ्रंट सीट पर बैठा हूँ और वो 2 टके के लोग जिंदगी जीने के लिए बीवियां लाते हैं। मैंने कहा कुत्ते जी सॉरी, मुझसे गलती हो गई। उसने कहा बसंती, अगली बार काट लूंगा अगर हमारी जाति कितने अपमान की। उसने कहा वो गरीब तो काम पर जाते हैं, मेरी जिंदगी देखो। मैंने कहा कुत्ता जी सॉरी। उसने कहा सॉरी नहीं, अगली बार इनको खंजीरों के साथ कंपेयर करो। मैंने कहा जी सॉरी सॉरी सॉरी। गरीबों, बॉक्स का मज़ा तो तब आया, लेकिन ये बॉक्स मुझे आज छोटा लग रहा है। मैं चाहता हूँ कि इसमें 20 खाने हो, यहाँ पर 20 कार्स हो और 20 घड़ियाँ हो। एनीवेज, $5 लाख का वॉच, साथ में $3,50,000 की बेंटली। क्या कम्बिनेशन है? $75,000 की वॉच, साथ में $3 लाख की फरारी। कम्बिनेशन है। $22,000 की रोलेक्स, साथ में $2 लाख का एस्टन मार्टिन। कॉम्बिनेशन है। $32,000 का ब्रेटलिंग, साथ में $3,50,000 का मैक्लेरन। $7,000 की वॉच, साथ में $2,75,000 का जी वैगन सांड है, इसलिए मैंने उसको सस्ता एनीवेज, क्या बात है। ये 20 खानों वाला बॉक्स प्लीज उसको फिल करना है। थैंक यू। गरीबों, अगर मर्सिडीज वालों को पता चला कि शाहिद अनवर जी वैगन को 2023 जी वैगन को वेयर हाउस के कामों के लिए यूज़ कर रहा है, तो यकीन करो मुझ पर केस करेंगे। ये देखो बच्चों, ये मेरे घर में जी वैगन। जो लोग एंड्रू टेट के टट्टे चाटते हैं, कभी कभार अपनी जी वैगन का रंग कर देते हैं, शो ऑफ करते हैं, मेरे यहाँ जी वैगन इन चीज़ों के लिए यूज़ होती है। मेरे यहाँ मैक्लेरन जो है नॉर्मल चीज़ों के लिए यूज़ होती है। मेरे पास मेरे पास $1.7 मिलियन का गाड़ियों का कलेक्शन है। लेकिन कभी कभार सोचता हूँ अपने माइंड सेट को। आजकल के बच्चे जो है अपनी गाड़ियों पे क्या क्या नखरे करते हैं, कलर किया, विंग लगाए, टायर रिम्स के साथ। जान मैं ऐसा नहीं हूँ, मेरा पूरा फोकस जो है अलग लेवल पर है। तो कभी कभार सोचता हूँ गरीब लोगों का माइंड सेट जो है, सब्जियों के लिए टोयोटा पे जाते हैं, मोटरसाइकिल पे। लेकिन ऑन द अदर हैंड जब अपना लाइफस्टाइल देखता हूँ ना, कि मेरे पास $1.7 मिलियन की गाड़ियाँ आम चीज़ों के लिए, सो आई ऑलवेज से यार कि ये जस्ट माइंड सेट है। दैट्स इट, इट्स ऑल अबाउट माइंड सेट। अगर मुझे सब्जियों के लिए जी वैगन चाहिए तो जी वैगन चाहिए। सो वेल्थ का आप देखो, मेरे वेल्थ की नुमाइश देखो, क्या बात है बच्चों। ये तुम्हारी ड्रीम कार और बच्चों ये तुम्हारी ड्रीम कार यहाँ पर जो है सड़ रही है। क्या करे बच्चों, टैक्स राइट ऑफ चीज़ें, ये तो खिलौने हैं। इन चीज़ों की कोई वैल्यू नहीं है मेरे सामने। पता है असल वैल्यू मेरी ज़िंदगी में क्या है? फ्रीडम, कि मैं किसी के लिए ना उठूँ ना। गरीबों, मैं अबू धाबी आ रहा हूँ। अबू धाबी से इनविटेशन आया, हमारे ब्रांड को ईमेल रिसीव हुआ, हमारे हेयर केयर डिपार्टमेंट को। अबू धाबी वालों ने कहा कि हम चाहते हैं कि ये ब्रांड अबू धाबी में आए। हमने कहा वाई नॉट। लेकिन जब हमने रेंट देखा तो साल का 1 मिलियन दिरहम रेंट है उस जगह का। तुम कहोगे 1 मिलियन दिरहम तुम दोगे शाहिद भाई? जान, 70,000 दिरहम कुछ भी नहीं है। अगर वो स्टोर महीने का 2 मिलियन दिरहम बनाए, 70,000, इट्स फाइन। तो अब मैं जा रहा हूँ अबू धाबी, तुम बच्चों के साथ मैं अबू धाबी में मिलूँगा, वो जगह देखते हैं। इट्स अ वेरी गुड मॉल। अब तुम कहोगे शाहिद भाई हम पाकिस्तानियों को तो कभी किसी मॉल में जगह, तुम 2 टके के लोग टट्टी बिरयानी रेस्टोरेंट और टट्टी हंडी बनाते हो, तो यही तो होता है।
جب یہ کرتے ہو تو بریانی والوں لوگوں کو مال سے جو ہے انویٹیشن نہیں آتے، اور نہ تم لوگوں کی اتنی اوقات ہے کہ تم برانڈ بناؤ آگے جاؤ. یہ تو اونلی دا ون اینڈ اونلی شاہد انور کو کہاں پہ جاؤ ابو دھابی میں ملتا ہے بچوں. غریبو، انسان جب پانی میں ڈوبتا ہے تو پتہ انسان پہ کیا گزرتی ہے. سانس بند ہو جاتی ہے، دم گھٹنے لگتا ہے، کھان بند ہو جاتی ہے. آپ کو کہ شاید بھائی آپ کو کیسے پتا، میں ایک بار ڈوبا تھا لیکن مجھے جو ہے کسی نے بچا لیا تھا. سیم تمہارا دم نہیں گھٹتا جان، ہر دن کام پر جاتے ہو، ہر صبح وہی سیم زندگی، کتوں کی طرح ٹکڑوں پہ پلتے ہو. نہیں، کیا چاہتا ہے انسان جب وہ پانی میں ڈوب جائے؟ وہ چاہتا ہے کہ بس ایک بار میں اوپر جا کے میں سانس لوں. جان پیسہ وہی سانس ہے جو تمہیں چاہیے. آزادی. اپنا کاروبار شروع کرو، یقین کرو you're gonna make it. جان اگر فیل ہوئے کیا ہوگا؟ فیل ہو جاؤ گے، رائٹ؟ ہو جاؤ، دوبارہ پاس ہو جاؤ گے. کہاں پہ جا؟ قطر میں فرسٹ کلاس نہیں ہوتی، بزنس کلاس کا پورا سیکشن بک کرا لیا. 6000 سعدیہ باجی، پرائیویٹ جیٹ کا نام سنا ہے؟ اگر تم نے قطر پہ $6,000 کا پورا بزنس کیبن لیا، ایک پرائیویٹ جیٹ لے لیتے. $1,80,000 کا خرچ آتا قطر تک. لیکن یوتھیوں کو چوتیا بنانا، یہی اب پاکستانی کہیں گے واہ واہ پورا بزنس کلاس خریدا ہے. بچوں، اگر یہ ویڈیو پرائیویٹ جیٹ پہ ہوتی میک سینس، لیکن اصل حقیقت کیا ہوتی ہے؟ جہاز سے فرسٹ کلاس اور بزنس کلاس والے پہلے اتر جاتے ہیں، سب سے آخر میں بچتے ہیں اکانومی والے جو پیچھے بیٹھتے ہیں. تو پھر تمہیں وقت مل جاتا ہے ویڈیو بنانے کا کہ جلدی ویڈیو بناؤ، بزنس کلاس خالی ہے، کہو کہ میں نے سارا. دیکھو سعدیہ باجی، یہ 2 کا موٹیویشن نا، تم کبھی پرائیویٹ جیٹ میں نہیں بیٹھے. بچوں، اگر صحیح پرائیویٹ جیٹ دیکھنا ہے، میرا برٹش ورجن آئلینڈ کا ٹرپ دیکھو. رن وے پہ جا کے جو ہے جہاز میں بندہ بیٹھ جاتا ہے، وہی مزہ آتا ہے. اب پاکستانی لوگ نا، یہ پاکستانی 2 کے لوگ نا، اگر 6,000 دینا تھا تو تم کوٹ کیوں گئے؟ باجی ریلیکس، موٹیویشن ایسی نہیں ملتی. تھوڑا سوچا کرو. ہٹ بس سڑی. تو گوگل پہ بیٹھ کے نام ٹائپ کرتا رہتا ہے، سارا دن اپنا ٹائم خراب کرتا ہے، ایک بھی انفارمیشن ٹھیک. بیٹا میں گوگل سے انفارمیشن نہیں دیکھتا، تمہارے کوٹ سے دیکھتے ہیں، اور سارے بچوں کے سامنے. لیٹس سی. سو بچوں، سب سے پہلے جاؤ ٹیکسس کے کوٹ اس ویب سائٹ پہ، اور میں یہ کیس نمبر دیتا ہوں. بچوں، تمہارا کیس نمبر میں پیسٹ کروں، ان میں جو ہوں تمہارا کیس سرچ کرتا ہوں. یہ میں نے تمہارا کیس سرچ کیا. چی $6,600 کے لیے ایویکشن. بچوں کو بتاتا ہوں کہ ایویکشن کیا ہوتا ہے. یہ تمہارا لینڈ لارڈ ہے، اور یہ تمہاری کمپنی ہے شاکام، جو سعد ہاشمانی کی ہے، پشمینہ جی، اور تجھ پہ مہینے کا $108 پیمنٹ ہے. بچوں، اصل میں کیا ہوتا ہے، ایویکشن کیا ہوتا ہے، بچوں کو سمجھنا چاہیے. اس کا سم کارڈ کا دکان ہے، اس کا بزنس نہیں چلا تو اس نے لینڈ لارڈ کو رینٹ نہیں دیا، تو لینڈ لارڈ نے کیا کہ یہ پاکستان نہیں کہ تالا لگائے. لینڈ لارڈ جو ہے کورٹ جاتا ہے ایویکشن، پھر جج اسے بلاتا ہے کہ تم رینٹ کیوں نہیں دیتے، تو پھر یہ کہتا ہے جی سم کارڈ کا دندہ نہیں چل رہا. تو جج کہہ رہا ہے کہ ٹھیک ہے، لیز ختم کرو، دکان سے نکلو، لیکن یہ $6,600 دو. اور یہ کب کی بات ہے؟ یہ اپریل 2024 کی بات ہے. تو بچے، جو بندہ اپنا رینٹ نہیں دے سکتا نا، وہ بزنس موٹیویشن چھوڑو، پہلے اپنا رینٹ بھرو. بچوں، جا کے یہ کیس دیکھو، تمہیں خود پتہ چل جائے گا کہ یہ کتنا جو ہے نلا انسان ہے، اور کہ میری شیل کمپنیز ہے. یہ کچھ نہیں ہے تیرے پاس، یہ امریکہ ہے بیٹا. یہاں پر کورٹ سے سب کچھ مل جاتا ہے. اور اگر اور کچھ چاہیے بچوں تو مجھے بتاؤ، میں ہوں. اس کے باپ کا جو گھر ہے $16,000 کا، تو اس کی لینڈ ویلیو ہے. بس کر، ذلیل ہوگا. اور تو غریبو، میں انسان کی اوقات اس کے بلوٹوتھ کنیکشن سے لگاتا ہوں. سب اپنے بلوٹوتھ کنیکشن میں جاؤ، سیٹنگ پر جاؤ، ہسٹری پہ جاؤ. تمہارا بلوٹوتھ کس چیز کے ساتھ کنیکٹ ہے؟ ٹویوٹا. اور کبھی کبھار تو جتنے بھی غریب ہے چنگچی کے ساتھ، چنگچی میں بیٹھ جاتے ہیں، بھائی صاحب بلوٹوتھ ہے. The Bluetooth device is connected successfully. پتہ ہے میرا بلوٹوتھ ڈیوائس کن کن چیزوں کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے؟
میرے فراری روما میری ہسٹری دیکھ کے، بینٹلی، ایسٹن، یہی تھے ہمارے پاس میکلارن، جی